टुनटुनी की जब आंख खुलती है सूरज सर पर आया होता है। वो दौड़ी दौड़ी फैक्ट्री में जाती है। टुनटुनी एक बड़ी सी फैक्ट्री में काम करती थी। अरे आज भी मुझे मैनेजर डांटेगा, आज भी मैं लेट हो गई हूँ, दफ्तर के सारे कॉलीग मुझ पे हंसेंगे। अरे अरे पक्षियों, आज भी वो टुनटुनी नहीं आई। मुझे लगता है आज तो मैनेजर उसे ऑफिस से निकाले ही गा। अरे रोज ही उसने ये ड्रामा बनाया हुआ है। अरे मुझे तो उस पर बड़ी हंसी आती है। अरे आ गई हो टुनटुनी, इतना लेट? आज तो तुम्हें मैनेजर नहीं छोड़ेगा। कब का तुम्हारा पूछ रहा है। जल्दी से जाओ उसके ऑफिस में, तुम्हें बुला रहा है। हा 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 हा। मिट्ठू तोता भी बोलता है। अरे टुनटुनी, अरे टुनटुनी, आज तो तुम गई काम से। अरे कालू, अरे कालू, अरे टुनटुनी को क्या बात है, इसकी तो आंख ही नहीं खुलती। अरे टुनटुनी, तुम्हारा अभी टाइम है हुआ है। अरे मैनेजर मुझे माफ कर दो, मेरी आंख नहीं खुली, जैसे ही आंख खुली मैं दौड़ी दौड़ी आई हूँ। अरे टुनटुनी, रोज का तुम्हारा यही बहाना है, रोज तुम ऐसा ही कहती हो। मैं तुम्हें वार्निंग करता हूँ, अगर अब तुम लेट हुई तो मैं तुम्हें इस फैक्ट्री से निकाल दूंगा। अगर तुम्हारा काम करने का दिल नहीं है तुम बेशक मत आओ फैक्ट्री। सारे पक्षी टाइम पर आ जाते हैं, एक तुम टुनटुनी लेट आती हो। अरे अरे मैनेजर साहब, मेरी इस गलती को आखिरी गलती समझ लो, आज के बाद मैं कभी लेट नहीं होंगी। ठीक है टुनटुनी, ये तुम्हारा आखिरी चांस है। अगर इसके बाद भी तुम लेट हुई तो फिर इधर आने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, घर पर आराम से बैठ जाना। फिर टुनटुनी अपने काम की तरफ चली जाती है और मैनेजर भी दूसरे पक्षियों को देखने के लिए चला जाता है। टुनटुनी आज अलार्म वाली घड़ी लेने पहुंच जाती है। मुझे अच्छी सी अलार्म की घड़ी दिखाएं जो मुझे वक्त पर उठा सके। अरे टुनटुनी, ये रेड घड़ी बहुत अच्छी है, ये तुम्हें सुबह 7 बजे ही जगाएगी। जितना टाइम तुम फिक्स करोगे इतने ही बजे तुमको जगाएगी। ये तुम 150 रुपये में ले जाओ, और ये बहुत ही अच्छी घड़ी है। अरे 150 की? ठीक है, दे दो मुझे, मुझे इसकी बड़ी ज़रूरत है। अरे टुन्नी, तुम्हें शिकायत का मौका नहीं देगी ये घड़ी, तुम इसे ले जाकर तो देखो तो सही। फिर टुनटुनी वो अलार्म वाली घड़ी लेकर घर आ जाती है। टुनटुनी आज बहुत खुश थी कि मुझे आज के बाद कभी किसी से डांट नहीं पड़ेगी, मैं टाइम पर अपनी फैक्ट्री पे पहुंच जाया करूंगी, क्योंकि मैनेजर ने मुझे आखिरी चांस दिया है। अगर अब भी मैं टाइम पर ना पहुंची तो वो मुझे फैक्ट्री से निकाल देगा। फिर मैं क्या करूंगी, मेरे पास और तो दूसरा कोई काम भी नहीं है, अभी मुझे सो जाना चाहिए। टुनटुनी रात के सुबह के 7 बजे का टाइम फिक्स कर देती है, ताकि सुबह 7 बजे मेरी ये अलार्म वाली घड़ी बोलेगी और मैं 7 बजे उठकर फैक्ट्री चली जाऊंगी। टुनटुनी आज दिल ही दिल में बहुत खुश थी। जब सुबह घड़ी का अलार्म बजता है, टुनटुनी की फौरन से आंख खुल जाती है। अरे मेरी घड़ी बोल गई, अब मुझे उठ जाना चाहिए और इसको भी बंद कर देना चाहिए। शुक्रिया घड़ी। जब टुनटुनी घड़ी पर नज़र दौड़ाती है, वहाँ तो 10 बजे होते हैं। ये क्या, 10 बज गए हैं, सूर्य सर पर आ गया है। मैंने तो 7 बजे का लगाया था, ये क्या हो गया। अरे अरे आज तो मुझे नहीं छोड़ेगा, आज तो वो मुझे पक्का फैक्ट्री से निकाल देगा। अरे घड़ी, ये तुमने मेरे साथ क्या किया, तुमने मुझे फैक्ट्री से ही निकाल दिया, क्यों किया तुमने मेरे साथ। ये टुन्नी दौड़ी दौड़ी फैक्ट्री की तरफ भागती है और रास्ते में उसका पाँव फिसलता है।
پھر فوراً سے وہ فیکٹری پہنچتی ہے۔ کالو کوا راستے میں کھڑا ہوتا ہے۔ ارے ٹنٹونی، آج تم پھر لیٹ آئی ہو۔ آج تو مجھے لگتا ہے مینیجر تمہیں فیکٹری سے ضرور نکالے گا۔ ہا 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 ہا، تمہاری تو آنکھ ہی نہیں کھلتی ہے۔ جاؤ جاؤ تم مینیجر کے پاس، بلا رہا ہے تم کو وہ۔ لیکن آج تو مینیجر فیکٹری میں نہیں آتا، ٹنٹونی کی جان بچ جاتی ہے۔ شام کو جب ٹنٹونی اپنے گھر جاتی ہے اور پھر 7 بجے کا الارم لگا لیتی ہے۔ اب میں 7 بجے کا الارم لگا لیتی ہوں، شکر ہے آج مینیجر ہی نہیں آیا تھا، نہیں تو میری آج پکی چھٹی ہو جانی تھی۔ ارے گھڑی، کل صبح تم 7 بجے ہی بچ جانا، نہیں تو میں کام سے بالکل فارغ ہو جاؤں گی۔ ٹنٹونی پھر سو جاتی ہے۔ رات کو کالو چھپکے سے ان کے گھر آتا ہے، گھڑی کا ٹائم چینج کر دیتا ہے۔ ٹائم چینج کر کر کالو وہاں سے فوراً بھاگ جاتا ہے۔ ٹنٹونی جب صبح اٹھتی ہے، گھڑی کا الارم بجتا ہے۔ آج تو میری گھڑی 7 بجے ہی بولی ہے، مجھے تو لگتا ہے۔ ٹنٹونی ایسے ہی سوچ رہی ہوتی ہے، پھر جب اٹھ کر دیکھتی ہے وہی 10 بجے کا ٹائم تھا۔ ٹنٹونی تو اتنی ڈر جاتی ہے، ارے آج تو مجھے مینیجر نہیں چھوڑے گا، آج مجھے فیکٹری سے بالکل فارغ کر دے گا، میں کیا کروں گی، میں اپنے گھر کا نظام کیسے چلاؤں گی پھر۔ ارے گھڑی، تم کیوں مجھے تنگ کر رہی ہو، تمہاری میرے ساتھ کیا دشمنی ہے، کیوں میرے ساتھ ایسا کر رہی ہو۔ رات کو کالو جب گھڑی کا ٹائم چینج کر کر اپنی پتنی کو جا کر بتاتا ہے، ارے ٹنی کا ٹائم میں نے آج پھر چینج کر دیا ہے، آج تو وہ کبھی بھی نہیں جاگ پائے گی، مینیجر اسے ضرور فیکٹری سے اب نکالے گا۔ ارے مجھے تو بہت بری لگتی ہے ٹنٹونی۔ اس کی پتنی خاموشی سے اس کی باتیں سن رہی تھی اور وہ ساتھ میں کھانا بھی بنا رہی تھی، اور پھر کہتی ہے کالو سے، ارے کالو تمہیں کیا اتنی دشمنی ہے ٹنٹونی سے، چھوڑ دو اس کا پیچھا، اپنے کام پر دھیان دو، تم کیوں اس کے پیچھے لگے رہتے ہو۔ یہ کہہ کر اس کی پتنی وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ارے تم تو پاگل ہو، تمہیں تو کچھ پتا ہی نہیں۔ جب فیکٹری جا رہی تھی تو راستے میں اسے مٹھو طوطا مل جاتا ہے۔ ارے ٹنی، میں تمہیں ایک بات بتانا چاہتا ہوں، ارے تمہاری گھڑی کا ٹائم وہ رات کو کالو جا کر چینج کرتا ہے، اور وہ پہلے بھی تمہارے پانی میں نیند والا نشہ شامل کرتا تھا تاکہ ٹنٹونی سوئی رہے، فیکٹری جلدی نہ پہنچ سکے۔ ارے مٹھو طوطو، یہ کیا کہہ رہے ہو، کالو ایسا کیوں کرے گا میرے ساتھ، اس کو میرے ساتھ کیا دشمنی ہے۔ ارے ٹنی، مجھے تو بالکل نہیں پتا کیا دشمنی ہے، ارے میں اسے بالکل نہیں چھوڑوں گی، میں آج ہی جا کر فیکٹری کے مالک کو بتاؤں گی۔ پھر مٹھو طوطا وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ٹنٹونی کو آج بہت غصہ آتا ہے کہ اس کالو کی وجہ سے میں تو نوکری سے بھی ہاتھ دھو بیٹھی تھی، میں اس کو بالکل نہیں چھوڑوں گی، میں اس کو ضرور سبق سکھاؤں گی تاکہ وہ آج کے بعد کسی کے ساتھ ایسا بالکل نہ کر سکے۔ ٹنٹونی پھر غصے میں تھی اور وہ غصے میں فیکٹری کی طرف چلی جاتی ہے۔ فیکٹری پہنچ کر ٹنٹونی مینیجر کو ساری بات بتا دیتی ہے۔ مینیجر کالو کوے کو اپنے آفس میں بلاتا ہے اور اس سے ساری بات پوچھتا ہے۔ ارے کالو، تم ٹنٹونی کے ساتھ ایسا کر رہے تھے، ارے مالک مجھے معاف کر دو، آج کے بعد میں ایسا کبھی نہیں کروں گا۔ ارے تمہیں بالکل معافی نہیں ملے گی، ایسے پکشی کو بالکل اپنی فیکٹری میں برداشت نہیں کر سکتے جو دوسرے مزدوروں کا دشمن ہو، جلدی سے فوراً سے یہاں سے بھاگ نکلو، نہیں تو میں تمہیں پولیس کے حوالے کر دوں گا۔ کالو کوا یہ بات سن کر فوراً وہاں سے بھاگ نکلتا ہے۔ ٹنٹونی اور بہت خوش ہو جاتی ہے اور اس طرح کالو کو اس کے کیے کی سزا مل جاتی ہے۔
کالو نے ٹنٹونی کے لیے گڑھا کھودا تھا لیکن وہ اس میں خود ہی گر جاتا ہے۔ آج کی کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، ہمیں کسی کے لیے برا نہیں سوچنا چاہیے۔ اگر آج کی کہانی اچھی لگی تو چینل